یقین چھپ نہیں سکتا، گمان بولتا ہے، او آدھے کسی کا جو بھی ہو نام و نشان بولتا ہے، او آدھے علم لگاؤ، اے جڑا مقام تے علم لیندے ہو، او آدھے علم لگاؤ تو پھر پوچھنا نہیں پڑتا مکین کون ہے، خود ہی مکان بولتا ہے۔ نہ کوئی بادشاہ، توجہ، بادشاہ ہیں بھاویں بنی عباس دے ہیں، بھاویں بنی امیہ دے ہیں، بھاویں مغلیہ خاندان دے ہیں، بادشاہی مر گئے نال وزیری مر گئے، ایک شاہ ہے جے کو کوئی نہیں مار سنگا، وہ عرض پیا کریں دا۔ نہ کوئی بادشاہ نہ کوئی وزیر زندہ ہے، او آدھے علی کے در کا مگر ہر فقیر زندہ ہے۔ او آدھے علی کے در کا، اچھا ہی میں میں کون شہر تا کربلا ہی بنا چھوڑے، رشتہ دار جو ہیں روز پکوائی رام ہے۔ اسا ہونے میں بنوائے سنا، میں دا مسائب والا استاد ہو سائے، میں کون روبانی والا استاد بنا چھوڑے دی، شہر بنا چھوڑے دی۔ نہ کوئی بادشاہ نہ کوئی وزیر زندہ ہے، او آدھے علی کے در کا مگر ہر فقیر زندہ ہے۔ ہن اگلی گل سنو، او آدھے علی کو چھوڑنے کا حشر دیکھ لے دنیا، سقیفہ مر گیا لیکن غدیر زندہ ہے۔ آدھا پیا کل نبیاں دیے خلقت دا، تے آخیر انجایا محسین سید آدھے جی میں کل ایمان، ربائی دا جوگ فکر آئے، او آدھے جی میں کل ایمان، او علی لوگو ایمیں کل سلام حسین سید آدھے جیڑا خالق میں تے فائد کیتا، تے اوندائے انعام حسین رسول کھڑا دے میں تو لوگ محمد، او عربی یہ دن میں دا سلینا محسین باواز بلند صلوات۔ اس تو قابل کہ میں
اپنے بکھر دی پہچان جناب سفدر کربلائی صاحب انہوں دے حوالے کر ممبر انہوں دی بارگاہ جی چار سترہ پیش کرے دا خیال تے تمام احباب دی توجہ طالب بالخصوص کربلائی صاحب روح غیرت کا سہارا تو علی اکبر ہے روح غیرت کا سہارا تو علی اکبر ہے جو محمد ہے وہ سارا تو علی اکبر ہے جو محمد ہے وہ سارا تو علی اکبر ہے خیال دیکھ سو دیکھا اکبر تو زلیخہ کا ارادہ بدلا دیکھا اکبر تو زلیخہ کا ارادہ بدلا کون یوسف ہے ہمارا تو علی اکبر ہے بلا تاخیر انتہائی واجب الاحترام بکھر دی پہچان سفیر ادب شاعر اہل بیت جناب صفدر کربلائی صاحب اور انہاں دے بعد قاری القصائد قبلہ سید نزاکت حسین شاہ صاحب جشن دی قبولیت واسطے یک زبان ہو کے نعرہ حیدری صلوات پر محمد و آل محمد